الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم برواية عن زبير بن العوام رضي الله تعالى عنه: دب إليكم داء الأمم قبلكم الحسد والبغضاء وهي الحالقة، لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين. وقال صلى الله عليه وسلم: إياك والحسد، فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. وقال صلى الله عليه وسلم: حبك الشيء يعمي ويسم. وقال صلى الله عليه وسلم: بغضك الشيء يعمي ويسم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. پچھلے دو جمعوں سے قوم پرستی کے نقصانات کے موضوع پر گفتگو چل رہی تھی. پچھلے جمعے میں جس پر بات ختم کی گئی تھی وہ یہ تھی کہ قوم پرستی انسان کے اندر دو بیماریاں پیدا کرتی ہے، حسد اور نفرت. یہودیوں کے اندر بھی جب یہ چیز پیدا ہوئی تو بجائے مذہب کے پیروکار بننے کے وہ یہود پرست بن گئے، قوم پرست بن گئے. اور مدینے میں موجود منافقین اور منافقین کا سردار عبداللہ بن ابی بن سلول اپنے حسد اور بغض کی وجہ سے وہ بھی قوم پرستی پہ اتر آیا، اور اس کا نعرہ تھا، اس کی تحریک تھی کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مدینے میں آئے ہوئے مہاجرین کو مدینے سے نکال باہر کیا جائے، اور مہاجرین کو مہاجرین کے خلاف نازیبہ زبان کا استعمال وہ کیا کرتا تھا،
جس کی پوری وضاحت اللہ تبارک و تعالی نے سورہ منافقین میں فرما دی ہے. پھر یہ بات بھی عرض کی گئی تھی کہ حسد اور نفرت کی بنیاد انسان میں حسد پیدا کرنے والی چیز، دوسروں سے نفرت پیدا کرنے والی چیز، بغض پیدا کرنے والی چیز، عداوت پیدا کرنے والی چیز جو ہے وہ ہے حیثیت کا متاثر ہونا. جب ایک انسان دیکھتا ہے کہ فلاں شخص کی وجہ سے یا فلاں قوم کی وجہ سے ہماری حیثیت متاثر ہو رہی ہے، ہمارے مالی مفادات متاثر ہو رہے ہیں، فلاں قوم یا فلاں شخص ہم سے آگے نکل رہا ہے اور میں باوجود کے حیثیت میں، خاندان میں میں ہر لحاظ سے اس سے اوپر ہوں، اور اس کے باوجود وہ حیثیت میں مجھ سے آگے نکل رہا ہے، ترقی میں مجھ سے آگے نکل رہا ہے، تو اس بنیاد پر اس کے اندر یہ دو چیزیں، حسد اور بغض، یہ دو بیماریاں اس میں پیدا ہوتی ہیں. پھر اس نفرت کا اظہار، اس حسد کا اظہار، ظاہر ہے اس کا جو انتہائی گندا اظہار ہے وہ ہے قوم پرستی. عبداللہ بن ابی بن سلول، باوجود کہ جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے مدینہ عالم اسلام کا مرکز بنا، مدینہ ایک ترقی یافتہ شہر بنا، مدینے والوں کو معاشی اور دینی خوشحالی ملی. اس سے پہلے مدینہ ایک وبائی شہر تھا، کوئی یہاں آ کے رہ نہیں سکتا تھا. مدینے کا گردن توڑ اور مہلک بخار پورے عرب میں مشہور تھا، اس علاقے کو منحوس علاقہ تصور کیا جاتا تھا، اور یہ علاقہ بد امنی میں پورے عرب کے اندر مشہور تھا. عربوں کے بڑے قبائل چونکہ یہاں تھے، اس لیے یہی سے خود مدینے والوں کے خلاف اور دوسرے لوگوں کے خلاف سازشیں بھی یہی ہوتی رہتی تھیں، حتیٰ کہ مدینے والوں کی اپنی اولادیں یہود کے پاس گروی رکھی جاتی تھی. تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے مدینے کو جو خوشحالی ملی، جو ترقی ملی، جو دینی اور دنیاوی فائدے ملے، اس بنیاد پر حق تو یہ تھا کہ مدینے کے بڑے سردار علی الخصوص عبداللہ بن ابی بن سلول کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مرہون منت ہونا چاہیے تھا، لیکن نہیں ہوا. جیسے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بغض کالشیء یعمی ویسم، ظاہر ان چیزوں کے دیکھنے کے لیے دماغ چاہیے، آنکھیں چاہیے، کان چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بغض اور نفرت ایک ایسی بلا ہے جو انسان کو بہرا بنا دیتی ہے، جو انسان کو اندھا کر دیتی ہے، جو انسان کے دماغ کو مفلوج کر دیتی ہے. انسان اپنی عقل و دانش کھو بیٹھتا ہے، سوچنے کے لیے، سمجھنے کے لیے عقل و دماغ چاہیے. جب عقل پہ پردے آ گئے ہوں نفرت کے، بغض کے، حسد کے، تو پھر سوچنے کے لیے جو دماغ ہے وہ دماغ ہی مفلوج ہے. تو انسان سوچے تو کیا سوچے، سوچے گا تو نفرت ہی کا سوچے گا، سوچے گا تو انتقام ہی کا سوچے گا. لہذا قوم پرستی کی جو منزل ہے وہ انتقام ہے، قوم پرستی کی جو منزل ہے وہ انتقام ہے، قوم پرستی کی جو منزل ہے وہ انتقام ہے. ایک قوم پرست شخص اپنے مخالف سے انتقام لیتا ہے، مالی نقصان پہنچانے کی صورت میں، عزت اور آبرو پر حملہ کرنے کی صورت میں، جس طرح کا نقصان ہو سکتا ہے. اور قرآن کریم میں جہاں اسے بیان کیا گیا وہاں ہماری رہنمائی کے لیے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے قصے میں اللہ تبارک و تعالی نے جہاں فرمایا ابلیس سے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جو میں نے حیثیت دی ہے، آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی حیثیت کو، برتری کو تم تسلیم کرو. تمہاری جو حیثیت تھی
وہ حیثیت یا اس سے کہیں زیادہ وہ حیثیت میں نے انسان کو دی ہے. انسان کی برتری کو حیثیت کو تم تسلیم کرو اور اس انسان کے سامنے سجدے ریز ہو جاؤ, جھک جاؤ. اس بنیاد پر اسے حسد پیدا ہوا. حسد, نفرت, بغض, عداوت, یہ چیزیں پیدا ہوئی شیطان کے اندر. کیوں؟ اس لیے کہ انسان کی وجہ سے اسے اپنی حیثیت متاثر ہوتی نظر آئی. اور پھر جیسے میں نے عرض کیا کہ پھر ان چیزوں کی منزل کیا ہے, انتقام. انتقام قرآن نے بیان کیا کہ شیطان اس درجہ انتقام پہ اتر آیا تھا کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا دوسرا نقصان, یعنی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اسے جو حیثیت ملی یہ حیثیت اسے چھین لی جائے, اسے کوئی اور نقصان پہنچا دیا جائے. بلکہ سب سے بڑا نقصان جو اس طرح کے لوگ پہنچا سکتے ہیں وہ عزت پہ حملہ ہے. یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکم وریشا, اس کے بعد فرمایا یا بنی آدم لا یفتننکم الشیطان کما اخرج ابویکم من الجنۃ ینزع عنہما لباسہما لیریہما سوآتہما انہ یراکم ہوا وقبیلہ من حیث لا ترونہم انا جعلنا الشیاطین اولیاء للذین لا یؤمنون. شیطان اس درجہ انتقام پہ اتر آیا تھا, اس درجہ کہ اپنی حرکتوں کی اور اپنی سازشوں کی وجہ سے وہ کر گیا کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی زوجہ کو اپنے انتقام کی وجہ سے ان کو اس درجہ پہنچا دیا کہ ان کے کپڑے تک اتار دیے. فرمایا کہ یہی شیطان اور شیطان صفت لوگ, چاہے وہ قوم پرستی کے جامعے میں آئے, چاہے وہ کسی بھی وجہ سے غیر اسلامی طریقے سے, وہ قوم پرستی کی صورت بھی ہو سکتی ہے, وہ کوئی اور صورت بھی ہو سکتی ہے, اس جامع میں آ کر ان کے انتقام کی حد یہ ہے کہ یہ انتقام جب لیتے ہیں تو پھر کسی چیز کو نہیں چھوڑتے ہیں. عزت پہ بھی حملہ کرنا ہوتا ہے تو یہ عزت پہ بھی حملہ کر دیتے ہیں. اور عبداللہ بن ابی بن سلول اور اس کا ٹولہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے انتقام لینے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت پر حملہ کرنے کا جب موقع آیا تو اس سے بھی انہوں نے دریغ نہیں کیا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پر بہتان, الزام, وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. اس درجہ ان کا پروپیگنڈا تھا کہ بعض صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین, حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بڑا نام ہے, بہت بڑے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لاڈلے شاعر تھے, اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے عزیز حضرت مستح رضی اللہ تعالی عنہ وہ بھی اس پروپیگنڈے اور سازش کے شکار ہو گئے, اور انہیں بھی شک ہونے لگا کہ کہیں یہ واقعہ, یہ جو الزام لگ رہا ہے یہ سچ نہ ہو, اور وہ بھی اس الزام کو سچا کہنے لگے. اور اس وقت تک صفائی نہ ہوئی, اس زور کا پروپیگنڈا تھا, اس زور کا الزام تھا کہ اللہ تبارک و تعالی کو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی برات کے لیے قرآن کی ایک آیت نہیں بلکہ پورا ایک رکوع اللہ تبارک و تعالی کو نازل کرنا پڑا. اور اسی لیے نام ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا. عرب کے اندر قبائل مختلف ٹولوں میں بٹے ہوئے تھے, قوم پرستی ظاہر ہے, ہر قبیلے کی اپنی حکومت تھی, اپنا نظام تھا, اپنا سسٹم تھا, اور قوم پرستی کی وجہ سے ہر قبیلہ دوسرے کا دشمن تھا. جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے اسی حسد عداوت کی بنیاد پر عرب کے دو بڑے قبائل قریش اور قیس, ان دو قبیلوں میں باہم لڑائی ہوئی جو سالہ سال تک چلتی رہی. اسے حرب الفجار کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. اس میں بڑے بڑے سردار, بڑے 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 تکڑے نوجوان اس جنگ میں کام آئے, اور آخر میں لڑتے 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 قتل عام کرتے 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 آخر کیا ہوا, صلح کی میز, مصالحت کی میز پہ دونوں کو بیٹھنا پڑا, نتیجہ کچھ نہیں.
تو عرب کے جو شریف النفس سردار تھے وہ جمع ہوئے حضرت عبداللہ بن جدعان کے گھر میں اور سر جوڑ کر یہ سوچنے لگے کہ یہ ظلم کا یہ ماحول کب تک چلتا رہے گا. اس بنیاد پر عرب کے جو طاقتور مشہور سردار تھے جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا محترم حضرت زبیر بن عبد المطلب وہ بھی اس اجلاس میں شریک تھے. اس بات پہ انہوں نے عہد کیا, اس بات کا عہد کیا کہ آئندہ خصوصاً قریش کے اندر, مکے کے اندر اور آس پاس کے علاقوں کے اندر ہم کسی پر ظلم نہیں ہونے دیں گے, مظلوم کا ساتھ دیں گے خواہ وہ اس کا تعلق کسی بھی قبیلے سے, ظالم کے خلاف ہوں گے خواہ وہ ہمارا رشتہ دار کیوں نہ ہو. اور یہ ایک معاہدہ طے پایا اور اس معاہدے کو جو نام دیا گیا وہ حلف الفضول کا نام دیا گیا. لیکن ظاہر ہے کہ جب ذہن بغض عداوت دشمنی سے بھرا ہوا ہو, ماحول قوم پرستی عداوت دشمنی کی دشمنی سے گندا ہوا پڑا ہو, تو ایسے گندے ماحول اور گندے ذہنوں کی تبدیلی کے لیے کاغذی معاہدے کچھ اپنا اثر نہیں دکھا سکتے. یہی حشر اس معاہدے کا بھی ہوا, کچھ انفرادی فائدے کچھ علاقوں میں, انفرادی حد تک کچھ فائدے چند مظلوموں کو ملے, لیکن عمومی طور پر ظلم کی فضا ختم ہو, امن و انصاف کا ماحول قائم ہو, ایسا ممکن نہیں تھا. اور اس کے بعد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی, ایمان کی تحریک شروع ہوئی, اسلامی انقلاب کی بنیاد رکھی گئی. ایمان جو ہم کہتے ہیں, ایمان کا مطلب ذہن کی تبدیلی, کہ یہ انسان دنیا اور دنیا کی ہر چیز کو ہیج سمجھنے لگے, دنیا اور دنیا کی ہر چیز کو ہیج سمجھنے لگے, اپنے آپ کو ایسا سمجھے جیسے کھڑی مٹی اور پڑی مٹی کا جو فرق ہے, اپنے آپ کو یہی سمجھے کہ میں مٹی سے ہوں اور جو کچھ بھی حیثیت کی صورت میں دیکھ رہا ہوں یہ سب کھڑی مٹی ہے, ان چیزوں کی کوئی حیثیت نہیں. حیثیت اگر ہے تو وہ حیثیت ان خصلتوں اور ان صفات کو ہیں جو صفات اللہ تعالیٰ کو مطلوب ہے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کی صورت میں ایک ذہنی انقلاب برپا کیا. لوگ جو مادی اور دنیوی حیثیت پہ مرے جا رہے تھے اندر کی گند ذہنی کی وجہ سے, وہ ذہن ہی بدلا گیا. اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جو منزل مقرر کی, قوم پرستی کی منزل انتقام ہے, اور اسلام کی جو منزل مسلم پرستی ہرگز نہیں ہے بلکہ اسلام پرستی ہے. اسلام کی منزل حق, حق کا بول بالا کرنا, انصاف عدل و انصاف کا ماحول قائم کرنا, امن و امان کا قائم کرنا, یہ اسلام کی منزل ہے. اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس تحریک کی برکت سے قرآن کریم کی آیت ہے, ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا واذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل. مدینے کے اندر, مکے کے اندر ہجرت سے پہلے جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اصحاب کے ساتھ آپ نے عثمان بن طلحہ جنہیں بیت اللہ شریف کی خدمت کے لیے جو عہدہ ملا ہوا تھا وہ عہدہ تھا چابی کا, کہ ان کی اجازت کے بغیر کعبے کا دروازہ کھل نہیں سکتا تھا. اور آج تک یہ اعزاز اس خاندان کو حاصل ہے, ابھی بھی حاصل ہے. جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عثمان بن طلحہ سے درخواست کی کہ میں اپنے اصحاب کے ساتھ اندر جانا چاہتا ہوں.
ظاہر ہے ایک نظریاتی خلیج تھی. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اچھی نگاہ سے ہجرت سے قبل مشرکین اچھی نگاہ سے نہیں دیکھتے تھے. اس بنیاد پر عثمان بن طلحہ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑے ترش انداز میں جواب دیا کہ میں چابی نہیں ملے گی تمہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تحمل کے ساتھ اس کا سخت لہجہ برداشت کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عثمان آج جو چابی تمہاری پسند ناپسند پہ ملتی ہے، پسند ناپسند پہ ملتی ہے، ایک وقت آئے گا کہ یہ چابی میرے ہاتھ میں ہوگی، میں جسے چاہوں گا یہ چابی دے دوں، میں جسے چاہوں گا یہ چابی دے دوں. عثمان بن طلحہ کہنے لگے کہ اگر ایسا دور کبھی آیا تو وہ قریش اور عربوں کی بربادی کا دور ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ عربوں کی بربادی کا نہیں، قریش کی بربادی کا نہیں، بلکہ قریش کی کامیابی کا اور حق اور حق کے بول بالا ہونے کا دور ہوگا. فتح مکہ کے موقع پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عثمان بن طلحہ کا رویہ بھی یاد ہے، اس کا وہ سخت انداز بھی یاد ہے، اور فتح مکہ کے موقع پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک فاتح کی حیثیت میں مکے کے اندر موجود ہیں. آپ جو چاہے کر سکتے. ایک روایت میں آتا ہے کہ جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبے کے اندر نماز پڑھنے کے لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا کہ جاؤ اور عثمان بن طلحہ سے چابی لے کر آؤ. عثمان بن طلحہ کو وہ بات یاد تھی. ایک روایت میں آتا ہے کہ وہ کہیں چھپ گیا، اور ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ وہ کعبے کی چھت پہ چڑھ گیا تاکہ اسے چابی نہ لی جا سکے، کیونکہ چابی لی جائے گی تو واپس نہیں ملے گی. تو روایت میں آتا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کعبے کی چھت پہ چڑھے اور چابی زبردستی لی اور جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش فرمائی. دروازہ کھولا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب کے ساتھ اندر دو رکعت نماز ادا فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کعبے سے آپ نکلتے ہیں، عثمان بن طلحہ بھی کھڑا ہے اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی کھڑے ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ درخواست کرتے ہیں، یا رسول اللہ، قریش کو جو اتنا بڑا مقام عرب کے اندر حاصل ہے وہ کعبے کی خدمت کی وجہ سے، ہمیں کعبے کی جو خدمت ملی ہوئی ہے وہ سقایا ہے، یعنی لوگوں کو پانی پلانا، ظاہر ہے وہ بھی ایک بڑا اعزاز ہے، لیکن اس سے کہیں بڑا اعزاز وہ چابی برداری کا اعزاز ہے. چابی کا جو اعزاز ہے یہ اگر بنو ہاشم کو مل جائے تو یہ عزت ایسی ہوگی کہ اس کی وجہ سے بنو ہاشم کا اعزاز، بنو ہاشم کے مقام اور مرتبے میں اور اضافہ ہو جائے گا. جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ چابی لی اور عثمان بن طلحہ رضی اللہ عنہ کے ہاتھ میں رکھی کہ یہ چابی تمہاری امانت ہے، یہ اعزاز جو تمہیں حاصل تھا آج انتقام کی بنیاد پر تمہاری اس ترش روی کے جواب میں، میں اگر چاہوں تو یہ چابی آج جسے دوں دے سکتا ہوں، لیکن یہ حق تمہارا ہے، اس حق کو میں تم سے نہیں چھین رہا، اور جو تم سے چھینے گا وہ ظالم ہوگا، اور آج تک اس چابی کے چھیننے میں کسی کو جرت نہیں ہوئی. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی، ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اہلھا. یہ آیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر روایت میں آتا ہے کہ کعبے کے اندر یہ آیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوئی تھی. اب اس کے اندر دیکھ لیں، اسلام کی جو منزل ہے، لوگ کہتے ہیں نا اسلام سے دنیا تقسیم اس وقت ہوتی اگر ہم مسلم پرستی پہ یقین کرتے، اگر ہماری تحریک مسلمانوں کے لیے ہوتی کہ مسلمان کو تو سکون ملے، مسلمان کو امن ملے، باقی ساری قومیں برباد ہوں، تباہ ہوں،
اگر یہ عمومی امن کے لیے اسلام کی تحریک نہ ہوتی، عمومی انصاف کے لیے اسلام کی تحریک نہ ہوتی، تو یقینی طور سے اسلام ایک فرقہ وارانہ مذہب ہوتا. لیکن اسلام مسلم پرستی کے لیے نہیں ہے، بلکہ اسلام حق اور انصاف کے قائم کرنے کے لیے، یہ اسلام کی منزل ہے. اور اس منزل کے حصول کے لیے جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انقلابی تحریک کی بنیاد رکھی. آپ ایک طرف اپنے عزیز رشتہ دار ہیں، ایک طرف اپنے عزیز رشتہ دار ہیں، اندر کی چاہت یہ ہے کہ بجائے یہ ایک بڑا اعزاز، ایک بڑی خدمت کسی اور کو ملنے کے، اپنی قوم، اپنے عزیز رشتہ داروں کو مل جائے. ایک طرف ترش روی، بد اخلاقی کا جواب بھی تو دینا ہے کہ جب ان کا دور تھا تو انہوں نے ہمارے ساتھ یہ کیا تھا، آج ہمارا دور ہے اور ہم اپنے دور میں بھی حساب برابر کریں گے. اور ظاہر ہے اسے حق بھی کہا جاتا ہے کہ جی حق ہے، یہی عدل ہے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ظلم قرار دیا اور فرمایا کہ یہ چابی اگر تم سے کوئی بھی لے گا تو وہ ظالم ہوگا. اور اس آیت کے اندر جو بات مسلمانوں سے کہی گئی، جسے میں نے عرض کیا کہ اسلام کی منزل عدل ہے، انصاف ہے، اس آیت میں جو بات، جو میسج ہر مسلمان کو دیا گیا وہ یہ ہے کہ حقوق چھینے نہیں جاتے بلکہ حقوق دیے جاتے ہیں. حقوق چھینے نہیں جاتے، جیسے آج کے ان لوگوں کا نظریہ ہے کہ جی چھینو، اپنا حق چھینو، چاہے چھیننے کے لیے تمہیں لاشوں سے کیوں نہ گزرنا پڑے، سرکاری املاک کو برباد کر کے تمہیں آگے نکلنا کیوں نہ پڑے. لیکن یہ منزل اسلام کی نہیں ہے، یہ منزل کفر کی ہے، یہ منزل جاہلی دور کی ہے. جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بنیاد پر قوم پرستی کے نعرے کو گندا فرماتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دعوها فإنها دعوى الجاہلیہ. قوم پرستی کا جو یہ نعرہ ہے، اس زمانے میں نعرہ لگا تھا مہاجر اور اس زمانے میں نعرہ لگا تھا انصار، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ جاہلی دور میں دوبارہ لے جانے کا نعرہ ہے، اس نعرے سے اپنے آپ کو دور رکھو. فإنها جیفۃ، اس لیے کہ یہ اچھائی نہیں بلکہ انتہائی درجے کا گن ہے. اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.